اس یاد میری کے وارث ہیں، ہم ٹیپو سلطان کے وارث ہیں اور علامہ خاتم الشاہدین کے وارث ہیں، ہم تمہارے نسلوں کو تباہ کر دیں گے، یہ کام ہے حکومتوں کے۔ اس لیے 75 سال ہو گئے حکومت یہ کہتی ہے آج اقوام متحدہ جا رہے ہیں جی، اب ہم اوائسی میں جا رہے ہیں جی، ہم جناب سفیر بنا رہے ہیں جی، یہ لالی پاپ حکومت عوام کو مت دے، عوام کا کام احتجاج کرنا ہے، حکومت کا کام کشمیر کو آزاد کرنا ہے، آزاد کروائے۔ آج ہم پوری لبئی کی قیادت اور پوری لبئی کا ہجوم عوام یہ ساری حکومت سے اپیل کرتی ہے کہ جہاد کا اعلان کیا جائے، لبئیک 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 لبئیک، کشمیر بنے گا، کشمیر بنے گا، کشمیر بنے گا، ہم لے کے رہیں گے، ہم لے کے رہیں گے، تو کیسے نہ دے گا، تیرا باپ بھی دے گا، تیرا باپ بھی دے گا۔ سنے حکمرانوں ہمارے پیغام کو، سنے توجہ سے سنیں، کشمیر احتجاج سے آزاد نہیں ہوگا، کشمیر جہاد سے آزاد ہوگا، کشمیر مذمت سے آزاد نہیں ہوگا، کشمیر ہندو کی مرمت سے آزاد ہوگا، کشمیر چیخنے سے آزاد نہیں ہوگا، کشمیر ہندو کو چیرنے سے آزاد ہوگا، کشمیر چلانے سے آزاد نہیں ہوگا، کشمیر ہندو کو آگ لگانے سے ہوگا۔ اے کشمیر کے مظلوم بچیوں، تھوڑا انتظار کر لو، محمد بن قاسم کے وارث میدان میں آ چکے ہیں، ہم نے کشمیر کا بدلہ بھی لینا ہے، افغانستان کا بدلہ بھی لینا ہے، شام کا بھی، عراق کا بھی، بغداد کا بھی، اور ہم نے وائٹ ہاؤس پر بھی لبئی کا پرچم بلند کر کے ایک ہی نعرہ لگانا ہے، لبئی لبئی یا رسول اللہ لبئی لبئی۔